الحمد لله الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، أشرف الأنبياء والمرسلين، قائد الغرد المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم وفقنا ووفق جميع أحبابنا وحاضرنا وأولادنا ما تحب وترضى، عدد ما تحب وترضى. رب زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك وبعدد كلماتك. كلما ذكره ذاكرين وكلما غفل عن ذكر الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ودرنا محترم أسبانيو مدرسة كمال لسمه ہماری نماز کے اندر خوشی پیدا ہو جائے، یہ مضمون تو ہم بہت مدت سے مختلف عنوانات پر علماء سے تعلیمات کی مجالس میں سنتے رہتے ہیں، لیکن صرف مذاکرہ، تاکہ اس کی برکت سے کہنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو بھی اللہ خوشی والی نماز نصیب فرما دے، تو ان کا فضل، ان کا احسان، ان کا کرم، ان کی عنایتیں ہوگی اور انہیں کی توفیق ہوگی. نمازیں تو پڑھنا ہے، مگر نمازوں کی جان ہم کو حاصل ہو جائے، نماز کی روح مل جائے، اور وہ نماز جس سے اللہ کا قرب بے انتہا نصیب ہونا شروع ہو جائے. اللہ ایسی نمازیں ہم سب کو نصیب فرمائے، پوری امت کو عطا فرمائے. تو گزشتہ کی مجلس میں حکیم الامت حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے کچھ باتیں ذکر کی گئی تھیں کہ ہماری نمازیں بس ایک روٹین کی نہ ہو، خلاصہ اپنے الفاظ میں کہ ہم کھڑے ہو گئے اور ٹیپ شروع ہو گئی اور بلا اختیار جو ایک عادت پڑی ہوئی ہے سبحانک اللہم وبحمدک کا خود بخود آٹومیٹک زبان پر آ جاتا ہے، اور پھر اسی طرح سورہ فاتحہ ہے جو خوبصورت پڑھنا ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ اس طرح بلا ارادہ جو ایک عادت پڑ گئی ہے، تو رسماً اور عادتاً جو ہماری نماز پڑھنے کی ہے، خدا نہ کرے وہ نہ ہو، بلکہ حقیقت اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم کھڑے ہیں اور اللہ کے دربار عالی میں حاضر ہوئے ہیں. یہ نماز کیا ہے؟ نماز عجیب ہے. علماء نے اس پر اتنی باتیں لکھی ہیں، حکیم الامت نے، حکیم الاسلام حکیم الامت حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ، حکیم الاسلام حضرت مولانا محمد قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کے خطبات حکیم الاسلام چھپے ہوئے ہیں اور ایک مستقل فلسفہ نماز پر ایک بیان ہے. تو اس کو ہم پڑھیں تو اندازہ ہوگا کہ نماز کتنا اعلیٰ درجے کی عبادت ہے، اور نماز کے اندر بندہ اللہ کے کتنا قریب ہو جاتا ہے. سجدے کے اندر بندہ اپنے آپ کو فنا کر کے اللہ کے کتنا قریب پہنچ جاتا ہے. اللہ بس سجدے کی روح ہم کو عطا فرما دے، کہنے والوں کو بھی، سننے والوں کو بھی اپنے فضل سے اللہ نصیب فرما دے. تو خیر، گزشتہ یہ بات آئی تھی کہ جو بھی نماز میں ہمارے منہ سے نکل رہا ہے، پڑھ رہے ہیں ہم، تو اس کو ارادے سے پڑھیں، بس یاد سے نہ پڑھیں. جیسے یاد کیا ہم کو صرف آتے ہیں، اتنا پڑھا اتنا پڑھا اتنا پڑھا کہ
बिना तकल्लुफ आज तक आपने सूरह फातिहा पढ़ी होगी, शायद ही किसी की मिस्टेक होती होगी। इतना अल्हम्दुलिल्लाह उसका हिस्सेदार हमारे जहन में होता है। तो उस याद पर न पढ़ें, बल्कि अपने इरादे से मैं अब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ रहा हूँ, अर्रहमानिर्रहीम पढ़ रहा हूँ, मालिक यौमिद्दीन पढ़ रहा हूँ, इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन पढ़ रहा हूँ इरादे से, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका जो नमाज शुरू होती है, बल्कि शुरू तकबीर ही से हमारा पूरा जहन मुतवज्जे हो जाए और हर जुमला हर लफ्ज़ इरादे से और नीयत के साथ हमारे ज़बान से अदा हो। सुभानक अल्लाहुम्मा इरादे से हो, बिहम्दिका व तबारक इस्मिका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये सूरह फातिहा है। एक एक जुमला, एक एक आयत पूरे इरादे से, पूरे ध्यान से, पूरे तवज्जो से। ये तो गुज़श्ता बतला गया था कि अगर ऐसे ध्यान और तवज्जो से हम नमाज पढ़ने की आदत डालेंगे तो अन्नफ्सु ला ततवज्जहु इला शैइन फी आनिन वाहिदिन, इंसान का नफ्स जो है एक टाइम के अंदर, एक आने वाहे में दो चीज़ों की तरफ मुतवज्जे नहीं हो सकता है, दो चीज़ों की तरफ मुतवज्जे नहीं हो सकता है। इंसान के अंदर इतनी कुदरत ताकत नहीं है, अल्लाह की ज़ात आली है कि आने वाहिद में सब की सुनते हैं, सब की सुनते हैं, पूरी मखलूक़ात तमाम के तमाम, इंसान और जिन्नात परिंदे और अल्लाह की जितनी मखलूक़ात, अल्लाह की तस्वीर, अल्लाह के अंदर सुनने की इतनी ज़बरदस्त क़ुव्वत है कि सब की एक साथ सुनते हैं। ला युशग़िलुहु समउन अन समउन, एक दुआ आती है, अल्लाह की क़ुव्वत समाअत ऐसी है कि उनको एक का सुनना से दूसरे के सुनना रुकावट नहीं बनता है। हमारे तो रुकावट बन जाता है, हम तीन आदमी की बातों को एक साथ नहीं सुन सकते, दो आदमी की बातों को एक साथ सुन कर समझ नहीं सकते, खैर सुन तो लेंगे लेकिन हर एक की बात को मुकम्मल समझ लें, ये हमारे अंदर कुदरत नहीं है। हमारे क़ुव्वत समाअत के अंदर हमारे कानों में इतनी ताकत नहीं है, हमारे आँखों में इतनी ताकत नहीं है, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला तो क़ादिर मुतलक है। तो इंसान का जो नफ्स है ये बहुत कमज़ोर है। इंसान अगर तवज्जो के साथ किसी एक चीज़ के मुतवज्जे होगा तो कायदा है, और ये कायदे अक्लिया है कि इंसान दो चीज़ों की तरफ एक वक्त के अंदर मुतवज्जे नहीं हो सकता। तो जब मैंने ये नियत कर ली है कि मैं अपनी नमाज को इरादे से पढ़ूंगा और मेरी पूरी तवज्जो नमाज की तरफ है, तो इंशाल्लाह तो मैं इंशाल्लाह अपनी नमाज में वसवसे नहीं आएंगे, यानी अपने इरादे से। एक तो यह कि शैतान की तरफ से आ जाए, तो जैसा गुज़श्ता बतलाया गया था, बिला इरादा अगर वसवसा आ रहा है तो जैसा कि आपको बताया गया, तो गुज़श्ता की मजलिस के अंदर ये जो खुशू है, खुशू इसके माना सुकून के, हजरत ने बयान फरमाया है, सुकून दिल में भी हो और सुकून हमारे आधा और जवारे में भी हो, हमारे आधा और जवारे भी बिल्कुल साकिन हो। लेकिन इत्तेफाक से अगर किसी शख्स के हाथ में राशा है और उसका हाथ बिला इरादा हिलता रहता है, बाद मरता किसी की गर्दन बेचारे की हिलती रहती है, तो ये बिला इरादा अगर नमाज में हिल रही हो तो इंसान यहाँ पर माखूज नहीं होगा, क्योंकि इससे कि बिला इरादा है, अपने इरादे से हम हरकत करते रहें, इधर झुका जाए, उधर खुजाए, इधर खुजाए, बिला ज़रूरत हरकत करते रहे, उससे तो मना किया गया है, वो तो खुशू के ख़िलाफ़ है। लेकिन बिला इरादा उसकी बेचारे की बीमारी की वजह से हाथ हिल रहा है, गर्दन हिल रही है, तो बिला इरादा हरकत जो होती है वो खुशू के ख़िलाफ़ नहीं होती है। तो इसी तरह बिला इरादा अगर दिल में वसवसा आ रहा है, तो जिस तरह हाथों का हिलना बिला इरादा खुशू के ख़िलाफ़ नहीं है, तो बिला इरादा दिल में वसवसे का आ जाना भी खुशू के ख़िलाफ़ नहीं होगा। हज़रत थानवी ने यही फरमाया था कि बहुत से लोग ये समझते हैं कि खुशू वाली नमाज वो होती है कि जिसमें बिल्कुल वसवसा ही ना आए, और जब वसवसा आता है तो समझते हैं कि हमारी नमाज में कोई खुशू नहीं है। फरमाते हैं कि नमाज में खुशू अलबत्ता आप अपने इरादे से वसवसा लाएँ, अपने इरादे से किसी चीज़ को सोचना शुरू कर दें, अपने इरादे से किसी और चीज़ को मुतवज्जो हो जाए, वो तो अलबत्ता खुशू के ख़िलाफ़ है। लेकिन अगर आपकी तवज्जो पूरी नमाज की तरफ है, जो पढ़ रहे हैं उसकी तरफ है, फिर बिला इरादा आपके दिल में कुछ वसवसा आ रहा है, तो ये चूँकि बिला इरादा है, तो जिस तरह हाथ की बिला इरादा हरकत खुशू के ख़िलाफ़ नहीं है, गर्दन बिला इरादा हिल रही हो तो वो खुशू के ख़िलाफ़ नहीं है, तो बिला इरादा दिल के अंदर कोई वसवसा आ रहा हो और हम उसके लिए मुतवज्जे बिल्कुल नहीं हो रहे हैं, तो बिला इरादा वसवसा दिल में आ रहा हो तो हजरत ने फरमाया है कि ये भी खुशू के ख़िलाफ़ नहीं है। और शारहीन हदीस के अंदर दो जमातें हैं, उनमें से एक महक्कीकीन की जमात यही है कि जहाँ ये हदीस आती है कि दो रकात नमाज पढ़े और दिल में कोई वसवसा ना आए, तो वहाँ महक्कीकीन यही फरमाते हैं कि जहाँ वो वसवसा का तذکرہ हदीस में, वो इरादे के साथ है, लेकिन बिला इरादा अगर वसवसा आ रहा है तो बहुत बड़ी जमात महक्कीकीन शारहीन हदीस की यही है कि वो फरमाते हैं कि बिला इरादा अगर वसवसा आ रहा है तो उस वसवसे के ऊपर कोई नमाज में खलल पैदा नहीं होता है, लिहाजा उसकी वजह से हमें परेशान नहीं होना चाहिए।
اس کی وجہ سے مایوس نہ ہونا چاہیے کہ میری نماز تو خشوع کے موافق ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ مجھے وسوسہ آ جاتا ہے. لہٰذا اگر ہم بلا ارادہ وسوسہ نہیں لا رہے ہیں اور وسوسہ آ رہا ہے تو بھی ہم اس کی طرف متوجہ نہیں ہو رہے ہیں، اس لیے کہ ہماری توجہ تو اپنی نماز کی طرف ہے. اور جیسا کہ فرمایا کہ نفس ایک ٹائم کے اندر دو چیزوں کی طرف متوجہ نہیں ہو سکتا ہے، تو انشاءاللہ جب ہماری پوری توجہ نماز کی طرف ہے تو بلا ارادہ جو وسوسہ آ رہا ہے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے، تو بلا ارادہ وسوسہ آنے کے باوجود بھی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہماری نماز خشوع والی کہلائے گی. یہ بات الگ ہے، خشوع کے درجات ہیں، لیکن کسی نہ کسی درجے میں ہماری نماز خشوع والی کہلائے گی. اس لیے مایوس نہ ہو، بس اپنے ارادے سے البتہ یہ ہم کو نماز پڑھنا ہے کہ میں پورا ارادے سے ایک ایک لفظ ادا کروں گا، نیت کر کے ایک ایک لفظ پڑھوں گا، توجہ اللہ کی طرف رکھوں گا. اللہ کہنے والوں کو بھی سننے والوں کو بھی حقیقت نصیب فرما دے اور ایسی نماز فرمائے. حدیث جبریل بہت مشہور حدیث ہے، بار بار اس کا بیانوں کے اندر ذکر آتا ہے اور بہت کام کی بات ہے. اس کے اندر جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام ایک انسانی شکل میں تشریف لائے تھے اور بالکل حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ کے بیٹھ گئے تھے، بالکل قریب، تاکہ حدیث میں آتا ہے کہ گھٹنے سے گھٹنا ملا دیا تھا، اتنا قریب آ کے بیٹھ گیا. اور وہ سوالات شروع کرنا شروع کیے، مل ایمان، مل اسلام، اور اس میں ایک تیسرا سوال تھا مل احسان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسان کیا ہے؟ کوئی پہچان نہیں سکا تھا یہ کہ جبریل امین بیٹھے ہوئے ہیں. بس وہ سمجھ رہے کیونکہ انسان ہے، کوئی دیہاتی آیا ہے آ رہا بھی اور وہ سوال کر رہا ہے اور بالکل قریب آ کے بیٹھ گیا ہے، وہ بھی ایک دیہاتی کی طرح، اور سوال کرنا شروع کیا. تو جبریل امین بعد میں حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جبریل آئے تھے اور تم کو تمہارا ایمان اور اسلام سکھلانے کے لیے آئے تھے. اور یہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اندر بہت آخری زمانہ کا یہ واقعہ ہے، اور مقصد یہ تھا کہ بالکل بہت حدیث جبریل کے اندر جو امپورٹنٹ سوالات ہیں بہت امپورٹنٹ ہیں اور بہت ضروری سوالات ہیں. تو جبریل امین ایمان اور اسلام کی تکمیل کے لیے یہ تشریف لائے تھے تاکہ تمام حضرات صحابہ پر اور آنے والے قیامت تک حدیث جبریل کی برکت سے ایمان والوں کو بہت بہت ساری باتوں میں رہنمائی مل جائے. تو کئی سوالات کیے تھے، ان میں تیسرا سوال یہ تھا مل احسان، کہ احسان کس کو کہتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب کے اندر ارشاد فرمایا تھا ان تعبد اللہ کانک تراہ. یہ بھی ہمارے نماز میں خشوع پیدا ہونے کے لیے بہت اہم حدیث ہے، صفت احسان. اگر ہم کو صفت احسان نماز میں حاصل ہو جائے تو انشاءاللہ صفت احسان کے حاصل ہونے کی برکت سے بھی یہ ہماری نماز خوشگواری ہو سکتی ہے. اور صفت احسان میں آپ ساتھ میں جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ بھی انشاءاللہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، بس توجہ کی ضرورت ہے، توجہ کی ضرورت ہے. بس توجہ ہوگی انشاءاللہ تو یہ احسان والی صفت بھی انشاءاللہ ہم کو حاصل ہو سکتی ہے. تو فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ ہو، تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فإن لم تكن تراہ فإنه یراک، اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو، تمہارے اندر یہ کیفیت نہیں ہے، یہ مقام نہیں ہے، تو پھر یہ مقام تو ضرور حاصل ہونا چاہیے تم کو کہ تم اس تصور کے ساتھ نماز پڑھو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے دیکھ رہے ہیں. ابو داؤد شریف کی بھی حدیث جبریل تمام کتابوں میں ہے، حدیث کی تمام کتابوں کے اندر، ابو داؤد شریف کے اندر بھی حدیث آتی ہے. تو اس کی شرح الدر المنظور، ایک عبد المنظور کے اندر، الدر المنظور میں اس کی تشریح کرتے ہوئے، حدیث کی تشریح کرتے ہوئے جو بات ارشاد فرمائی ہے بہت کام کی بات ہے، اس حدیث کی وضاحت اور تشریح اور نوٹ لکھتے ہوئے فرماتے ہیں کہ انت عبد اللہ کا انک تراہ، یہ تو پہلا درجہ ہے کہ تم اس طرح عبادت کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، یہ تو بہت اونچا مقام ہے. اگر اس مقام پر تم نہیں ہو تو پھر دوسرا مقام تم کو حاصل ہونا چاہیے، وہ کیا ہے کہ تم یہ تصور کرو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے. مولانا عاقل صاحب رحمۃ مدد اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث پاک کے اندر جو دوسرا انت عبد اللہ کا انک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک میں جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اللہ تم کو دیکھ رہے ہیں یہ تصور کر کے نماز پڑھو. اور جب انسان کو یہ تصور حاصل ہو جائے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں، اللہ کے دربار عالم حاضر ہوں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نظروں کے سامنے ہوں، ایک لمحے کے لیے بھی میں اللہ کی نظروں سے پوشیدہ نہیں ہوں، تو خود بخود اس کی وجہ سے، خود بخود اس صفت احسان کی برکت سے جو دو طریقے بتلائے ہیں انشاءاللہ تم انشاءاللہ نمازوں میں خشوع پیدا ہوگا. کیوں؟ ایک مثال تو اس کا سمجھایا ہے اور یہ مثال بہت عام ہے، آج کل ہم کو بھی یہ مثال بار بار ہمارے سامنے آتی ہے. وہ یہ ہے کہ ہم کسی فیکٹری میں کام کر رہے ہیں، مدرسے کے اندر طلبہ پڑھ رہے ہیں، شیخ کے سامنے مریدین بیٹھے ہوئے ہیں، تو مریدین کو پورا یہ یقین ہے کہ شیخ مجھ کو دیکھ رہے ہیں، طلبہ کو جو طلبہ با ادب ہیں ان کو پورا یہ اعتماد ہے کہ استاد مجھ کو دیکھ رہے ہیں.
فیکٹری کے اندر پورا ہم کو یقین ہے کہ باس مجھ کو دیکھ رہا ہے. اگر وہ نہیں دیکھ رہا تو چاروں طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں روم کے اندر, اور کیمرے سے پورا میرا حرکت اور میں کیا کر رہا ہوں سب اسکرین کے کیا کہتے ہیں اسکرین پر آ رہا ہے, اور میرا باس وہاں میرے کو دیکھ رہا ہے. تو چاہے میں باس کو نہیں دیکھ رہا ہوں, باس کو میں نہیں دیکھ رہا ہوں, بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ میں شیف کو نہیں دیکھ رہا ہوں, میں اپنے استاد کو نہیں دیکھ رہا ہوں, لیکن مجھ کو یقین یہ ہے کہ میرے استاد مجھ کو دیکھ رہے ہیں, میرے شیخ مجھ کو دیکھ رہے ہیں, اور میرا باس فیکٹری کے اندر میں کام کر رہا ہوں وہ کیمروں کے ذریعے سے یا کسی جگہ کوئی تدبیر کر کے کوئی اسکیم بنا کر مجھ کو دیکھ رہا ہے. تو اب بتلائیے کہ جس مزدور کو اور جس کام کرنے والے کو یہ یقین ہو کہ میرا باس مجھ کو دیکھ رہا ہے, میرا استاد مجھ کو دیکھ رہے ہیں, میرے شیخ مجھ کو دیکھ رہے ہیں, بتلا وہ کام کس طرح کرے گا. جب یہ تصور ہو جائے کہ میرا باس مجھ کو دیکھ رہا ہے تو جو کام اس کی ڈیوٹی ہے وہ ڈیوٹی میں ذرا بھی خلل نہیں ڈالے گا, بہت توجہ کے ساتھ اور بہت فکر کے ساتھ اپنے کام میں لگا رہے گا. اسے کچھ کو یقین ہے کہ میں اگر سے نہیں دیکھ رہا ہوں لیکن میرا باس مجھ کو دیکھ رہا ہے, میرے شیخ مجھ کو دیکھ رہا ہے, یا تو بہت توجہ سے اپنے کام کے اندر مشغول رہے گا, بہت توجہ کے ساتھ. اور وجہ کیا ہے توجہ مشغول ہونے کی, کہ میرے شیخ یا میرے استاد یا میرا باس مجھ کو دیکھ رہا ہے. اگر میں اس موقع پر اچھی طرح کام نہیں کروں گا تو پکڑا جاؤں گا, اور اس پر گرفت ہوگی میری, فائن ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا. بس اس ڈر سے کہ میرا باس مجھ کو دیکھ رہا ہے, انسان اپنے کام میں لگا رہتا ہے, لگا رہتا ہے, دو دم متوجہ نہیں ہوتا. بس اب یہاں پر آئیے, اگر مجھ کو پہلا مقام حاصل نہیں ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, یہ مقام حاصل نہیں ہے, تو دوسرا مقام تو یقینی طور پر ہے. اس میں تو کوئی شک شبے کی بات ہی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے دیکھنے والے ہیں, ایسے دیکھنے والے ہیں, ایسے دیکھنے والے ہیں. ہم تو بالکل اوپن ہیں, ساتویں زمین کے نیچے کالی کیڑی کالے پتھر پر چل رہی ہو تو اللہ اس کو بھی دیکھتے ہیں, اللہ ایسے دیکھنے والے ہیں. لہذا جب اللہ بصیر ہیں, سمیع ہیں, اور ایسے بصیر ہیں, تو میں ان کی نظروں سے کہاں پوشیدہ ہو سکتا ہوں, کہاں چھپ سکتا ہوں. ایک بات, دوسری بات, اگر ہم اور آگے بڑھیں, اللہ دیکھنے بھی والے ہیں اور ایسے علیم بھی ہیں, بصیر بھی ہیں اور ایسے علیم بھی ہیں کہ میرے دل میں کیا گزر رہا ہے, میں اپنے دل کے اندر کیا پلاننگ بنا رہا ہوں. علیم بذات الصدور, وہ اللہ رب العزت اس کے اوپر بھی اس کو بھی جانتے ہیں. تو میرا ظاہر بھی اللہ کے سامنے ہے, میرا باطن بھی اللہ کے سامنے ہے. میرے باس کے سامنے تو خالی میرا ظاہر ہو سکتا ہے, لیکن میرا باطن کیا ہے, میرا باس نہیں دیکھ سکتا. کیمرے کے اندر میرا اندر کی کیفیت کیا ہے وہ کبھی نہیں آئے گی, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو قوت اور قدرت ہے, ان کا جو علم ہے اور ان کی جو بصارت ہے, بصیرت ہے, وہ تو اتنی قوی ہے, اتنی قوی ہے کہ میرا ظاہر بھی مکمل طریقے سے ان کے سامنے مجھے دیکھ رہا ہے, اور ایسے دیکھ رہا ہے کہ علیم بذات الصدور بھی ہے, کہ میرے دل کے اندر کیا گزر رہا ہے وہ بھی جانتے ہیں. لہذا میرا باطن بھی اللہ کے سامنے بالکل اوپن اور کھلا ہوا ہے. میں اپنے ارادے تو خدا نہ خاصا نماز کے اندر پلاننگ شروع کر دوں گا, سوچنا شروع کر دوں گا, اور یہ ادھر ادھر کی باتیں دل میں خیال میں لا کر اس کے اندر متوجہ ہو جاؤں گا, تو اللہ کو اس کا بھی علم ہوتا ہے. لہذا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے یہ یقین لے کر میں کھڑا ہو جاؤں, آپ کھڑے ہو جائیں نماز کے اندر, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احسان کی تعریف بیان فرمائی ہے, ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن تکن تراہ فإنہ یراک, یہ مراقبہ ہم کو حاصل ہو جائے, یہ مراقبہ حاصل ہو جائے کہ میں اللہ کے سامنے ہوں, اللہ مجھ کو دیکھ رہا ہے. اس مراقبے کے ساتھ اگر ہم نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ نماز کے اندر خشوع آئے گا انشاءاللہ. تو حضرت حامی آپ نے جو بات ارشاد فرمائی وہ بھی ذہن میں رہے, اور حدیث پاک کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صفت احسان کی صورت بیان فرمائی ہے اور تعریف بیان فرمائی وہ بھی ذہن میں رہے. ایک تیسری بات, ہمارا حضرت علامہ ابرار الحق صاحب ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ, جن کو ہردوئی ہردوئی کے نام سے سب جانتے ہیں, حضرت حامی رحمۃ اللہ کے خلفہ میں سے ہیں, بہت اجل خلفہ میں سے ہیں, انہوں نے بھی خشوع حاصل کرنے کا اور نماز میں خشوع پیدا ہو جائے اسے ایک طریقہ بیان فرمایا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ جب انسان نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو, تو نماز پڑھنے کے لیے جب کھڑا ہو تو دل کے اندر اللہ کی عظمت جتنی پیدا کر سکتا ہو پڑے پیدا کرے, اور یقیناً ہم نے اللہ اکبر کہہ رہا ہے, اللہ اکبر کہہ کر ہی ہم نے نماز شروع کی ہے. اور اللہ اکبر کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے, اللہ اکبر کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ اللہ سب سے بڑے ہیں, اللہ سے بڑھ کر دنیا میں کائنات کے اندر کوئی ہے ہی نہیں. تمام عظمت و لہ الکبریاء فی السماوات, آسمان و زمین میں کبریائے انہی کے لیے, عظمت انہی کے لیے ہے. سب سے با عظمت ذات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے. اور انسان دنیا کے اندر جب کوئی بڑے آدمی کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو بہت ادب سے کھڑا ہوتا ہے,
ظاہری بات ہے جب ہمارے سامنے کوئی بڑا آدمی ہو جس کا میرے دل میں عظمت ہو، ان کا میرے دل میں احترام اور رسپیکٹ ہو، تو میں ان کے سامنے کھڑو کر کھیل بچوں کی طرح کھیل نہیں کروں گا، بچوں جیسی حرکت نہیں کروں گا، بہت ادب کے ساتھ، بہت ادب کے ساتھ بیٹھوں گا بھی، بہت ادب کے ساتھ کھڑا بھی رہوں گا، اور جتنا ہو سکے گا سکون کے ساتھ کھڑا رہوں گا، بیکار ادھر ادھر حرکتیں نہیں کروں گا. تو دنیا کے اندر جب کوئی باعظمت آدمی ہوتا ہے، قابل احترام شخصیت ہوتی ہے، اور اس کے ہمارے دل میں ان کی عظمت ہوتی ہے، تو کتنا ہم احترام کے ساتھ ان کے سامنے حاضر ہوتے ہیں، کھڑے ہوں تو ادب کے ساتھ کھڑے ہیں، بیٹھے ہیں تو ادب کے ساتھ بیٹھے ہیں، کچھ بولتے ہیں تو ادب کے ساتھ بولتے ہیں، بے ادبی اختیار نہیں کرتے. تو جتنا ہو سکے اللہ کی عظمت کا دل میں استحضار کریں کہ میں بہت باعظمت ذات کے سامنے کھڑا ہوں، اور یہ عظمت ان کی کبریائی ان کی ذاتی ہے، خالی ہماری دینے کی وجہ سے نہیں ہے کہ ہم نے ان کو بڑا سمجھ لیا تو بڑے ہو گئے. دنیا میں تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ بڑا سمجھ لیا تو بڑے، اور اگر خدا نہ خاصا لوگ ان کو چھوڑ دیتے تو چھوٹے بن جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت و کبریائی ان کی ذاتی ہے، لہذا جتنا اللہ کی عظمت دل میں ہو اور اللہ کے سامنے میں کھڑا ہوں، بہت عظمت والی ذات کے سامنے میں حاضر ہوں، لہذا دل کے اندر، قلب کے اندر جب یہ عظمت والی صفت کا استحضار ہوگا، اللہ کی عظمت و کبریائی کا استحضار ہوگا، یہ باتیں جب ہماری نمازوں کے اندر پیدا ہوں گی، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ نمازوں کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل سے، یہاں بھی یہ بھی اللہ کا فضل ہوگا، یہاں پر بھی ہم اللہ اپنی ذات پر اعتماد نہ کریں کہ بس میرے اندر یہ باتیں پیدا ہو رہی ہیں، اور میرے اندر یہ کمالات آ رہے ہیں، یہ صفت احسان والی صفت آ رہی ہے، اور عظمت میرے اندر بہت ہے، اس کا میں استحضار کیے ہوئے ہوں، اور بہت توجہ کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہوں. یہ بھی سب اللہ سے مانگنے کی چیزیں ہیں، اور اللہ کے عطا کرنے ہی سے حاصل ہوگی. اس لیے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ من یسر کو خشوع والخضوع فی الصلاۃ، اللہ مجھ کو نماز میں خشوع خضوع عطا فرما، خشوع خضوع والی نمازیں عطا فرما، محبت والی نمازیں عطا فرما، محبت والی تلاوت عطا فرما، محبت والا ذکر عطا فرما، محبت والی نمازیں عطا فرما. یہ بھی ہم کو مانگنا چاہیے. لہذا اللہ کے فضل سے اگر نماز میں کسی درجہ میں خشوع حاصل ہو رہا ہے، تو پھر اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کا احسان مانیں کہ اللہ آپ کے فضل سے، آپ کی رحمت سے الحمدللہ 2 رکعت 4 رکعت جتنی بھی رکعت آپ نے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، الحمدللہ خالی اٹھک بیٹھک نہیں ہوئی ہے، اپ اینڈ ڈاؤن نہیں ہوا ہے، اللہ کا کرم احسان ہے کہ اللہ آپ کی طرف توجہ رہی ہے، اور الحمدللہ کچھ توجہ کی برکت سے قلب کے اندر اطمینان و سکون حاصل ہو رہا ہے، اور دل میں مسرت و خوشی ہے کہ اللہ آپ کے فضل سے الحمدللہ کچھ نہ کچھ کسی درجے کے اندر خوشبو والی نماز ادا ہو گئی ہے، ادا کر دی ہے نہیں، ادا ہو گئی ہے، آپ کے فضل سے ہو گئی ہے، آپ کے احسان سے ہو گئی ہے، آپ کے عنایتوں سے ہو گئی ہے. تو ان شاء اللہ لئن شکرتم لأزیدنکم، تو اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرو گے، تو جس طرح ظاہری نعمتیں ہوتی ہیں، باطنی نعمتیں بھی ہیں، تو خوشبو والی نماز، محبت والا ذکر، تلاوت نصیب ہو جائے، تو جس طرح ہم کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا، بہت ساری دعا ہے، تو اسی طرح نماز پڑھنے کے بعد بھی، اور پھر خاص کر وہ نماز جس میں اللہ کے فضل ہے، تو کچھ خوشبو حاصل ہو گیا ہو، کچھ دھیان حاصل ہو گیا ہو، اور نماز کے اندر کچھ دل لگ گیا ہو، اور نماز کے اندر دل لگنے کی برکت سے الحمد للہ نماز میں حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ خدمت میں اقدس میں حاضر ہوئے تھے، بہت اپنے زمانے کے ولی کامل تھے، خاص ملاقات کے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ سفر کر کے پہنچے تھے، حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ حاضر ہوئے، تو حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ سے فرمایا کہ اشرف علی، الحمد للہ جب میں سجدہ کرتا ہوں تو سجدے میں مجھے اتنا مزہ آتا ہے، اتنا مزہ آتا ہے، اتنا مزہ آتا ہے، جیسا کہ اللہ نے مجھے پیار کر لیا. جس طرح کہ بچہ ہو، ماں اس کو پیار کرتی ہو، تو بچے کو کتنا سکون ملتا ہے، اتنا اگر روتا ہے بچہ تو خاموش ہو جاتا ہے، تو بس مجھ کو اتنا نماز کرنا سکون ملتا ہے، نماز کے سجدے میں اتنا سکون اور اتنا مٹھاس اور اتنی لذت ہوتی ہے کہ اللہ نے مجھے پیار کر لیا، اللہ نے مجھے اپنے قریب کر لیا. تو اللہ والوں کو یہ کیفیت حاصل ہوتی ہے. اللہ اگر ہم کو بھی کسی درجے میں اللہ تعالیٰ عطا فرما دے، تو بہرحال یہ بھی اللہ ہی کے فضل سے ہوگا، اللہ کی توفیق سے ہوگی. اس پر ہمارے اوپر کوئی یہ نہ ہو کہ میں نے بہت اچھی نماز پڑھی، میں نے نہیں، اللہ نے پڑھوا دی، اللہ نے توفیق دے دی. لہذا جس طرح ہم ظاہری نعمتوں کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، یہ نماز ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، اللہ کے راستے کی محنتیں ہیں، اللہ کے دین کے لیے نکلنا ہے، اور اسی طریقے سے کسی کی مدد کرنا ہے، چیریٹی وغیرہ، سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ روحانی نعمتیں ہیں. جسمانی نعمتوں کے اوپر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو ان روحانی نعمتوں کے اوپر بھی اللہ کا شکر ادا کریں. یہ بھی رزق ہے، ایک ہے رزق حسی اور ایک ہے رزق معنوی. کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں وہ رزق حسی، ہم اس کو دیکھتے ہیں، اس کے کھانے سے ہمارے بدن کو قوت حاصل ہوتی ہے،
اور یہ رزق معنوی ہے، اس کی حاصل ہونے سے ہمارے روح کو قوت ملتی ہے، ایک جسمانی غذا اور ایک روحانی غذا. تو الحمدللہ یہ نماز ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، اللہ کی محبت میں اللہ کے سامنے رونا ہے، خشیت سے رونا ہے، گناہوں سے اپنا آپ کو بچانا ہے، یہ روحانی نعمت ہے. ان روحانی نعمتوں کے اوپر بھی ہم اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی یہ صفات ادا فرمائیں. کل مولانا سلیم صاحب دورہ دامت برکاتہم کی جو مجلس ہوئی ہے اللہ کی محبت کے اوپر، بڑی عجیب بات ہے، قیمتی بات ہے، بہت اعلیٰ درجے کی بات ہے، حضرت نے بیان فرمائی تھی. اور اللہ تعالیٰ اپنی محبت بھی دے دے، اللہ سے محبت مانگنا بھی چاہیے اور محبت ملنے پر اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے. فرمایا کہ اللہ کی محبت بہت اعلیٰ درجے کی چیز ہے، اور اللہ کی محبت کے حاصل ہونے کے لیے سب سے پہلی چیز ہے یہ نمازیں ہیں، فرائض ہیں، فرائض واجبات سنت مستحبات کو اپنی زندگی میں لائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری چیز ہے، بہت امپورٹنٹ چیز، گناہوں سے اپنا آپ کو بچائیں، تقوی والی زندگی. اگر ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں لیکن گناہوں سے نہیں بچنے کا اہتمام کرتے، گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں، بس جو آیا دل میں کر لیا، جو آیا بول دیا، جس طرف نظر اٹھی دیکھ لیا، جو کان میں آیا سن لیا، اور جو منہ میں آیا بول لیا، چاہے غیبت ہے، چاہے جھوٹ ہے، چاہے کسی کی دل چھکنی ہے، یہ نہیں. ہر صغیرہ کبیرہ گناہ سے، ہر قسم کے گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، یہ بہت ضروری ہے، بہت ضروری. اصلاح اصل میں یہی ہے کہ نمازوں کا دل میں عظمت و احترام ہو، ذکر وغیرہ کا اہتمام ہو، اپنے بڑوں نے، اپنے شیخ نے جو بتلا دیا ہے معاملات، اس کی پابندی ہو، اور پابندیوں کے ساتھ تقویٰ ہو، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی فکر ہو. تو بھی دونوں چیزیں جب ملیں گی، تقویٰ بھی ہو، گناہوں سے بچنے کا اہتمام بھی ہو، اور پھر اس کے ساتھ یہ ذکر وغیرہ بھی ہو رہا ہو. بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ نماز جب اپنی حقیقت کے ساتھ ہماری زندگی میں آئے گی تو ان شاء اللہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. نماز کے اندر اللہ نے یہ خصوصیت رکھی ہے، جب کہ نماز اپنی حقیقت کے ساتھ ہماری زندگی میں آئے گی تو یہ نماز ہم کو بہت سے بے حیائی کی باتوں سے اور بہت سے گناہوں سے روک دے گی. ان شاء اللہ یہ نماز ہمارے لیے بہت سے گناہوں سے رکنے کا ذریعہ بن جائے گی، بہت سی بے حیائی کی باتوں سے بچنے کا ذریعہ بن جائے گی. لہذا اعمال کے ساتھ، نماز اور ذکر و تلاوت کے ساتھ، اپنے آپ کو ہم گناہوں سے بچانے کا بہت اہتمام کریں، بہت اہتمام کریں. غیبت سے بچائیں اپنے آپ کو، جھوٹ سے بچائیں، کسی کو حقیر نظروں سے دیکھنے سے اپنے آپ کو بچائیں، تکبر سے اپنے دل کو پاک کریں، اس بڑائی سے اپنے دل کو بالکل پاک اور صاف کریں. اس کے بجائے تواضع ہو، انکساری ہو، عاجزی ہو، اپنے آپ کو سب سے کمتر سمجھنا ہو، دوسروں کو اپنے سے افضل سمجھنا ہو، دوسروں کو ہمیشہ احترام ہو، یہ بھی بہت ضروری ہے. حقوق اللہ کی ادائیگی بھی کریں، اور حقوق العباد کے اعتبار سے جو حقوق ہیں ان کا بھی پورا احترام، اپنے والدین کا احترام، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ محبت، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق، قدر رحمی نہ ہو، صلہ رحمی ہو، وغیرہ وغیرہ، یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اعمال کے ساتھ جو دوسرے معاملات ہیں، معاشرت ہے، اخلاق ہیں، ان کا بھی اپنی زندگی میں آنا بہت ضروری ہے. تب جا کر دین مکمل ہوتا ہے. پانچ شعبے ہیں دین کے، دین کے پانچوں شعبوں پر محنت کرنا ہے، اور دین کے پانچوں شعبوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے اصلاح کا ذریعہ بنا دے، ہمارا بیٹھنا قبول فرما لے، اور اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے اللہ پاک ہماری اصلاح فرما دے، ہم کو نماز خشوع والی نماز نصیب فرما دے، محبت والا ذکر اور دھیان والی نماز، دھیان والا ذکر، دھیان والی تلاوت اللہ عطا فرما دے، اور گناہوں سے ہر وقت بچنا ہمارے لیے آسان فرما دے. اب تھوڑے دن انشاءاللہ ذکر کریں گے. ذکر کے بڑے فضائل ہیں، ذکر کی مجالس کے فضائل ذکر کے اندر حضرت شیخ نے جو روایت نقل کی ہیں، فضائل ذکر کے اندر ہم تعلیم کے اندر سنتے رہتے ہیں، بہت بڑی بڑی فضیلت ہیں، بہت بڑی بڑی فضیلت ہیں. لہٰذا ہر ایک ذکر کرے جس کو جس سے مناسبت ہو، ذکر جہری بھی ہے، ذکر قلبی بھی ہے، ذکر سیدھی جس کو کہتے ہیں، بیٹھے بیٹھے ہم آہستہ آواز سے سبحان اللہ، الحمد للہ پڑھتے رہیں، لا الہ الا اللہ پڑھتے رہیں، درود شریف پڑھتے رہیں، بارہ جتنے مجمع کے اندر موجود ہیں سب اللہ کے ذکر میں مشغول ہوں. جہرن ذکر سے مناسبت ہو تو جہرن ذکر کریں، ورنہ جہرن ذکر اگر اس کی عادت نہیں ہے تو جیسا بھی ہو، بہرحال ہماری زبان اللہ کے ذکر میں مشغول ہو، دل اللہ کی طرف متوجہ ہو، تھوڑی دیر ہمارا اس ذکر میں گزر جائے. اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرما لے، جمع ہونے کو قبول فرما لے، اور اللہ رب العزت ہمارے لیے اصلاح کا ذریعہ بنا دے. اور اپنی دعاؤں کے اندر ہمیشہ آج کل جو فلسطین میں حالات چل رہے ہیں ان کو کبھی فراموش نہ کریں. بلکہ مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم کی ایک تازہ کلپ ہے، بہت تازہ، دو تین دن پہلے، وہ سب نے سنی بھی ہوگی. حضرت نے آخر کے اندر بہت اہم بات ارشاد فرمائی ہے کہ ہر نماز کے بعد اہتمام سے دعا کا اہتمام کرے، ہر ایک خالی قنوت نازلہ پر اکتفا نہ ہو، قنوت نازلہ پر جب فرمایا اس کے بارے میں کچھ مسائل بیان فرمائے، لیکن ہر نماز کے بعد ہر شخص دعا کا اہتمام کرے. لہذا بہت توجہ کے ساتھ راتوں کو نیند آنکھوں میں آتے تو دعا کریں، نمازوں کے بعد دعا کریں، جب تو یاد آ جائے ان کے لیے دعا کریں. وہ جن حالات سے گزر رہے ہیں کوئی معمولی حالت نہیں ہے،
ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بیچارے سردی کا زمانہ ہے، میدانوں میں ہیں، وہاں تو ہیٹنگ چل رہی ہے، اوپر پوت ہے، اور الحمدللہ نہ اندھیرا ہے نہ سردی لگ رہی ہے، روشنی، وہاں بیچارا پتہ نہیں کیا حالت ہوگی، لائٹ کا ٹھکانہ نہیں، ہیٹنگ کا ٹھکانہ نہیں، گھروں کا ٹھکانہ نہیں، بیچارے باہر میدانوں میں تمبوؤں کے اندر ٹینٹ میں پڑے ہوئے ہیں، اور کھانے پینے کی چیزیں کتنی ہیں اللہ جانتا ہے. اس لیے دوستوں بزرگوں ان کے لیے بہت اہتمام سے دعا کر، اللہ پاک ان کو چین سکون عطا فرمائے، اور جنگ کے حالات کو اللہ خیر و برکت کے ساتھ ختم فرما دے. اور رمضان شریف آ رہا ہے، اس رمضان شریف کی برکتیں، رحمتیں، اطمینان، سکون والا رمضان ہمیں بھی نصیب فرمائے. اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا شہر رمضان. اللہ پاک ان کو بھی ایسے ہی رمضان عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنی رحمت کا معاملہ فرمائے، پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يغفر للذين يتقون من تقوى الله. إن الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن بارك الله فيكم جميعا. اللهم صل على محمد وعلى آله. الله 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 وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم. دول شيء بقول لي ربنا الله بسم الله الرحمن الرحيم. إنا من الله لا إله إلا هو الحي القيوم معنا ذي الوجود الحي القيوم يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا الحاكم المساكين ويا ذا القوة المدين. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحمد جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله، ولك المن كله، ولك الخلق كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم إننا على نفسي سلام عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك حبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك حب إلينا من الماء البارد، ومن الأهل ومن المال والناس أجمعين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الذاكرين، واجعلنا يا ذا الجلال والإكرام من المقبولين المحبوبين، يا ذا الجلال والإكرام، يا قيوم، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا الله، هم آپ سب، هم تمام کے تمام آپ کے در کے اوپر حاضر ہیں. آپ ہمارے رب ہیں، یا اللہ خالق و مالک ہیں، منان و حنان ہیں، سمیع و بصیر ہیں، علیم و مزاج و صدور ہیں، مقلب القلوب والابصار ہیں. تمام قدرت آپ کو حاصل ہے، عظمتیں آپ کے لیے ہیں، کبریائے آسمان و زمین آپ ہی کے لیے ہیں. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رب ذو الجلال، اپنی عظمت و کبریائی کا استحضار ہمیں نصیب فرما، نماز میں خشوع و خضوع نصیب فرما، صفت احسان 24 گھنٹے عطا فرما، مشاہدہ و مراقبہ والی زندگی 24 گھنٹے نصیب فرما، اور ان نعمتوں کے اوپر آپ کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، آپ نے نعمت ایمان عطا فرمایا، نعمت الصلاة عطا فرمائے، نعمت ذکر عطا فرمایا، بے شمار نعمت روحانی جسمانی عطا فرمائی ہے. ان تمام نعمتوں کے اوپر ہم دل کی گہرائیوں سے آپ کا احسان مانتے ہوئے، یا اللہ، آپ کا فضل مانتے ہوئے اس کے اوپر شکر ادا کرتے ہیں. ہماری ان نعمتوں کے اندر برکت عطا فرما، ہماری ان نعمتوں میں اضافہ عطا فرما، اور توفیق شامل حال فرما. یا اللہ، آپ ہی کی توفیق سے ہاتھ اٹھے ہیں، ما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب. آپ ہی کی توفیق سے کچھ کہا گیا اور سنا گیا ہے. اللہ، عمل کی توفیق عطا فرما دیجیے، اخلاص عطا فرما دیجیے، قلب کے اندر نرمی رقت عطا فرما دیجیے. قساوت سے، شقاوت سے ہم سب کی، ہمارے اولاد کی، قیامت تک آنے والے ایک ایک انسان کی، پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ، اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے ہم سب کو اپنا قرب عطا فرما، اپنا محبت عطا فرما، اپنا ذوق عطا فرما، اپنا شوق عطا فرما، خوش و خود والی نماز نصیب فرما، دھیان والا ذکر نصیب فرما، محبت والی تلاوت نصیب فرما. ہر آن ہر لمحہ آپ کی محبت میں ہم سب سرشار فرما. اے اللہ، آپ کی محبت ہمارے قلوب کے اندر راسخ فرما. یہ اللہ، قلب حقیقت میں آپ ہی کے لیے تھا، نہ مانو ہم نے اس قلب کے اندر کسی کو بٹھا رکھا ہے. یا اللہ، غیر اللہ سے ہمارے قلوب کو بالکل پاک فرما دیجیے، غیر اللہ کی محبت سے، غیر اللہ کی تعلق سے ہمارے قلوب کو پاک فرما کر. یا اللہ، آپ کی محبت اور پھر آپ کی نسبت سے آپ کے حبیب ساتھوں کی محبت، پھر آپ کی نسبت سے آپ کے نیک بندوں سے محبت، ایمان والوں سے محبت، اور آپ کی نسبت سے ہر ایک سے محبت نصیب فرما. یا اللہ، ایمان والوں سے محبت ہو صرف آپ کی بنیاد پر، حضرات صحابہ سے محبت ہو صرف آپ کی نسبت سے، نیک کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو آپ کی نسبت سے. یا اللہ، اصل تو آپ ہیں، محبوب کا محبت کا مرکز آپ ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ. یا اللہ، آپ اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے، اپنی محبت کی برکت سے، یا اللہ، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، صحابہ کرام کی محبت، اور آپ کے نیک بندوں کی محبت، اور تمام مومنین کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. کسی کی نفرت، عداوت، دشمنی ہمارے دلوں میں نہ ہو، کسی کی طرف سے ہمارے دلوں میں بدگمانی نہ ہو. یا اللہ، کسی کی حقارت نہ ہو. یا اللہ، اپنے کرم سے ہر ایک کا احترام، ہر ایک کی محبت نصیب فرما دیجیے. فلسطین کے مسلمان برہم فرما، بشارے کس حال میں ہوں گے. یا اللہ، ان کے
کسی کا والدہ والدہ شہید ہو گئے، کسی کا بیٹا شہید ہو گیا، کسی کی بیٹی شہید ہو گئی، اور بیچارے کتنے ویسے ہوں گے کہ پورا خاندان ہی شہید ہو گیا اور اکیلا تنہا تنہا ہے، کیا اس کے دل میں گزر رہی ہوگی؟ یا اللہ آپ ہی جانتے ہیں، ان کو صبر عطا فرما، استقامت عطا فرما، چین سکون والے ماحول عطا فرما، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے خیر برکت کے ساتھ اس جنگ کے ماحول کو ختم فرما دیجیے، چین سکون نصیب فرما دے، پورا عالم کو امن کا گہوارہ بنا دیجیے، انسانیت کے اوپر رحم فرما، یا اللہ جہاں جہاں بھی یا اللہ فتنے ہو، پریشانی کے ماحول ہو، یا اللہ سکون کا ماحول عطا فرما، چین سکون کا ماحول عطا فرما، محبت والا ماحول عطا فرما، مسلمانوں کو سچے پانا میں سچا پکا مسلمان، دیندار مسلمان بنا دیجیے، یا اللہ توبہ استغفار کر کے آپ کے متوجہ ہونے والا مسلمان بنا دیجیے، نمازی بنا دیجیے، دیندار بنا دیجیے، یا اللہ رجب کا مبارک مہینہ شروع ہو چکا ہے، اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، برکت والا، رحمت والا، ایمان والا، اعمال والا، صحت تندرست والا رمضان ہم سب کو اور فلسطین والوں کو پوری امت کو عطا فرما، یا اللہ ان کے بخصوص رحمتوں کا نزول فرما، یا اللہ ان کے لیے ہر چیز کا انتظام فرما، یا اللہ جو شہید ہوئے ان کو شہادت کا اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کے پسماندگاہ کو بے انتہا صبر جد اجر عطا فرما، پورا عالم اسلام کی حفاظت فرما، حرم شریفین کے تقدس کی، مسجد اقصیٰ کی، پورا عالم کی تمام مساجد کی، مراکز دینیہ کی، مکاتب قرآنیہ کی، مدارس کی حفاظت فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، جنہوں نے کہا اور نہ کہا سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، تمام مرحومین کی، ہمارے والدین کے، ہمارے اساتذہ مشائخ کے، ہمارے ساتھیوں کے، ہمارے رشتہ داروں کے، جتنے مرحوم مرحومات سب کی مغفرت فرما، جتنے زندہ ہیں سب کو استقامت ایمان اعمال والی زندگی، اور ہم کو اور ہمیں سے ہر ایک کو قیامت تک آنے والے ہمارے تمام ایمان والوں کو ایمان پر خاتمہ میں خیر عطا فرما، اللہم آمین، جو مانگا ہے اللہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا اپنے فضل عطا فرما، اللہم انا نسألک من الخير كل عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كل عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم، اللهم انا نسألك الجنة ما قرب اليها من القول والعمل، ونعوذ بك من النار ما قرب اليها من القول والعمل، اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان عليك بلا ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، يا الحاضرين الغائبين کے دل کی جتنی حاجتیں ہیں، جتنی ضرورت ہے دنیا کی آخرت کی، سب ضرورتیں عطا فرما، اپنے فضل سے عطا فرما، اپنے کرم سے عطا فرما، یا اللہ جو مانگنا ہے مانگو گے عطا فرما، جو نہیں مانگو گے اپنی شان کے مطابق عطا فرما، رب اللہ اغفر لنا ولوالدینا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبدك الحجاج والقضاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين، وفي بدك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، يا ہماری دعاؤں کو اپنے اسماء حسنہ کے صدقے میں، اپنی عظمت و کبریائی کے صدقے میں، قرآن مجید کے صدقے میں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، حاضرین غائبین مخلصین کے آمین کی برکت سے قبول فرمانے، اللهم آمين، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.